يساله من في السماوات والارض كل يوم هو في شان. ہر چیز اسی کی بھکاری ہے، اسی سے سوال کر رہی ہے. یساله من في السماوات والارض، ہر چیز اسی سے کہ سوال کر رہی ہے. كل يوم هو في شان، اور اللہ ہر روز ایک نئی شان و شوکت کے ساتھ جلوہ کر رہا ہے.